अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान आदिल वकार। इस वक्त मैं मौजूद हूं मैडम लैला की रिहाइशगाह पर। आज हमारे साथ जो मेज़बान हैं, हमारे साथ जो ख़ुसूसी पेशावर से बिलोंग करती हैं, सूबाई सदर भी हैं ट्रांसजेंडर की, इनसे पूछेंगे कि जो गुज़श्ता रोज़ जो वाक़या पेश आया है उस हवाले से इनका क्या कहना है। जी, मेरा नाम आरज़ू ख़ान है और मैं ट्रांसजेंडर कम्युनिटी खैबर पख्तूनख्वा के प्रेसिडेंट हूँ। और मैंने अपनी कम्युनिटी के लिए एक इदारा बनाया हुआ है जो कि रजिस्टर करवाई है मंजिल फाउंडेशन, और उसी पे मैंने सारे ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को एज आ रजिस्टर की हुई है। उसमें मेंबर्स हैं जो कि हमारे अलग अलग ज़िलों में बतौर काम कर रहे हैं। फोकल पर्सन, प्रेसिडेंट अपने इलाकों को लीड कर रही हैं, सपोर्ट कर रही हैं कम्युनिटी को। तो यहाँ पर डेर इस्माइल ख़ान में आज मैं आई हुई हूँ लैला की तरफ, जो कि हमारी कम्युनिटी का हिस्सा है। हमारी जो मंजिल फाउंडेशन इदारा है उसका जो है ये फोकल पर्सन है, डेर इस्माइल ख़ान में यहाँ पर सदारत रिप्रेजेंट करती हैं और पूरी सूबे को जो है मैं देख रही हूँ। और इसके अलावा पुलिस कम्युनिटी की DRC मेंबर भी हूँ और इसके अलावा जो है फर्स्ट गवर्नमेंट एम्प्लॉय भी हूँ। अच्छा, ये जो वाक़या DI खान में हुआ, शीज़ा सेठ को कत्ल किया गया था बेदर्दी से, इस केस को आप किस तरीके से देखते हैं? आए रोज़ यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में ट्रांसजेंडर को कत्ल कर दिया जाता है और फिर उसका केस का कुछ पता ही नहीं चलता कि कहाँ गया और किधर गया, क्या हुआ उसके साथ। इसी को लेके जो है मैं देख के यहाँ पर आई हूँ। उसकी कल कुल अमीन थी, यहाँ पर तीसरा दिन पूरा हो चुका था और हमारी जो गाड़ी थी पेशावर से वो थोड़ी सी लेट हो गई थी, वरना मैं यहाँ आके वो सब कुछ रिकॉर्ड भी करवाती। लेकिन उनके कुछ पिक्चर्स हैं जो कि स्क्रीन पे मैं आप लोगों के साथ शेयर भी करूँगी, और उन्हीं को लेके कुछ ख़ास वजूहात मुझे सामने नहीं आई जो कि शीज़ा की जिस तरह वो कत्ल हुई, और उसके बाद जो उसके पीछे जो बंदा था वो हवालात में बंद हो चुका, फिर उसके बाद अभी वो जेल भी चला गया। तो मुझे वजूहात सामने नहीं आई, तो उसको लेने के लिए, उस मसले को लेके मैं आज लैला जी के पास आई हूँ और लैला से अपनी यूट्यूब चैनल पे जो आरज़ू ख़ान के नाम से है उस पे ये वीडियो जो है इसके थ्रू मैं सबको पैगाम देना चाहती हूँ कि जो भी ख्वाजा सरा अपने इलाकों में रहते हैं, तो जो अपने बॉयफ्रेंड बनाते या तमाशबीन बनाते हैं, तो इस वीडियो में आपको आज पता चलेगा कि उसके पीछे ये क्या रीज़न होता है जो उनको बेदर्दी से कत्ल किया जाता है। हमारे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पेशावर में बहुत से केसेस ऐसे हो चुके हैं जो कि लातादाद है, उसकी शुमार भी नहीं हो सकती। और इसी तरह फिर उसके बाद मर्दान में वाक़या आया, और ये सेकंड केस है जो कि मैं डेर इस्माइल ख़ान में देख रही हूँ। इससे पहला केस जो था वो पायल का हुआ, जो कि उनको भी शूट किया गया था, वो तो चलो बच गई। वो तो माशाल्लाह से हमारी लैला जी ने उनके लॉयर भी पकड़ा, उनका केस भी जीता, वो बड़े हद तक वो गई। लेकिन उसके बाद ये सेकंड केस था जो कि शीज़ा को डेर इस्माइल ख़ान में मैं फ़र्स्ट टाइम यहाँ पर आई हुई हूँ और ये मैं देख रही हूँ कि वो भी सारा वही हैंडल कर रही हैं। मुझे समझ भी नहीं आ रही कि इनके पेरेंट्स उनको क्यों नहीं कबूल करते, क्योंकि इतनी छोटी सी उम्र में इसको कत्ल कर दिया गया है, जो कि ये हाफिज़ुल कुरान भी थी, इसने हिफ़्ज़ भी किया था, और इतनी छोटी सी उम्र में इनको कत्ल किया गया है। माशरे में इसको बहुत ही बेतंगी से देखा जाता है, अच्छी नज़र से नहीं देखा जाता। ख्वाजा सराओं को अच्छी नज़र से नहीं देखते। हमेशा प्रोग्राम में आप देख लें तो या तो छेड़खानी उनके साथ की जाती है, कुछ और भी अल्फाज इस तरह के कहे जाते हैं जो मैं ऑन रिकॉर्ड नहीं कह सकता। तो वजह क्यों बनती है इस तरह के, ये वाक़यात क्यों रहनुमा होते हैं? आखिर ये कमियाँ किस साइड से हैं? ये थोड़ा मैं ये बताती चलूँ कि मैं भी तो इस फील्ड में हूँ, लेकिन मैं एक छोटी सी उम्र में मैं भी आई थी, और अभी इस हद तक कि मैं एज अ प्रेसिडेंट पूरी सूबे को लीड कर रही हूँ, काम कर रही हूँ। तो सब कुछ अपने आप में है, अगर हम बदल जाए ना तो ज़माना कुछ भी नहीं कर सकता। यही लोग होते हैं हमारे, इनकी शादी ब्याह में हम जाते हैं, नाचते भी हैं, कमाते भी हैं, तो हमें अपने आप को भी देखना चाहिए। अगर एक बंदे के साथ हम ताल्लुक़ रखते हैं तो उसके पीछे बैकग्राउंड भी चेक करना चाहिए कि वो बंदा नशावर तो नहीं है, वो बंदा फैमिली बैकग्राउंड से कोई गंदा इंसान तो नहीं, कोई बदमाश गुंडा तो नहीं, या वो कोई क्रिमिनल केस में तो मुलविस नहीं। हमारे ख्वाजा सरा बहुत मासूम तबका है, बड़ा मजलूम तबका है। वो बेचारे जब छोटी सी उम्र से, जिस तरह शीज़ा का आप मिसाल ले सकते हैं, एक छोटी सी उम्र में वो आते हैं तो उनको ये पता नहीं होता कि बंदा जो है या ये इंसान जो है इनके साथ मैं ताल्लुक़ रख रही हूँ तो ये अच्छा है या मेरे लिए बुरा है। तो क्योंकि वो जब उसके पेरेंट्स की तरफ से वो आ जाते हैं छोटी उम्र में, तो उनको वो अवेयरनेस सेशन घर से नहीं मिलती, तो वो यहाँ पर वो क्या हासिल करेंगे। और जब वो हमारे आजकल के दौर में जितने भी, पहले एक सिस्टम होता था गुरु चेलों के सिस्टम में, हमारे जो टीचर और स्टूडेंट्स के दरमियान एक रिश्ता होता है उसको हम गुरु चेला बोलते हैं। तो पहले एक ये सिस्टम होता था कि गुरु के पास
چیلے آتے تھے وہ ان کے ڈیرے پہ ہی رہتے تھے, وہاں پر ناچتے بھی تھے, کماتے بھی تھے, اپنے پیچھے گھروں کو بھی سپورٹ کرتے تھے اور اپنے آپ کو بھی وہ کور کر لیتے تھے, یعنی پیسے کما کے اپنا سب کوئی اخراجات بھی پورا کرتے تھے. لیکن آج کل کے دور میں جو ینگ جنریشن خواجہ سرات ٹرانسجینڈر ہماری کمیونٹی کے اندر آتے ہیں تو ڈائریکٹلی وہ جس گرو کے نام پہ وہ آ جاتی ہیں کہ یہ میرا گرو ہے, وہ اسٹوڈنٹ تو بنا لیتی ہے لیکن ایک دم سے وہ روم پکڑ لیتا ہے پلازے میں یا اپنی مرضی کا ایک جگہ رکھ دیتی ہیں اور وہاں پر پھر اس کا جی جو چاہے وہ اس بندے کو انوائٹ کر کے ان کے ساتھ فنکشنوں پہ بھی آتے جاتے, دوستی بھی بن جاتی ہیں, حالانکہ ہمیں اس باتوں کا علم نہیں ہوتا. اور ہم کون کون سے خواجہ سراؤں کو سمجھائیں گے, اتنی لاتعداد خواجہ سراؤں کی تعداد اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ ہر محلے میں ہر گلی میں ایک نہ ایک ٹرانسجینڈر نکل آ جاتا ہے. تو میرا جو پوائنٹ کی جو بات ہے وہ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ٹرانسجینڈر کو چاہیے کہ اپنے جو بھی آئے, جو ینگ جنریشن پہلے اپنے گرو کے ساتھ اگر وہ رجسٹر ہوتی ہے, وہ ان کے نام میں آ جاتی ہے, وہ ان کو ماں باپ سمجھتے ہیں تو ان کو پوچھ کے جو ہے وہ ایک جگہ رکھے. اگر ان کی اجازت نہیں ہے تو میں تو کہہ رہی ہوں تقریباً اگر چھوٹی عمر میں آ جاتے ہیں, اگر وہ 10 سال کے, 15 سال کے یا 20 سال کے, تو 40 سال تک تو وہ اپنے گرو کے ساتھ ان کو رہنا چاہیے, کیونکہ الگ جگہ پہ نہیں, کیونکہ وہاں پر کوئی بھی واردات ہو جاتی ہے, ہمیں خبر بھی نہیں ہوتی, آگے سے وہ قتل ہو جاتا ہے. ایک اور چیز بھی ہے اس میں, یہ کہا جاتا ہے کہ اس میں ٹرانسجینڈر جو ہے اوریجنل جو ہوتے ہیں بہت کم لوگ ہوتے ہیں. کچھ شعرا خود سے یہ بن کے آتے ہیں جو کہ وہ ہوتے میل ہیں. یہ زیادہ تر وہ زیادہ چیز نہیں جس کی وجہ سے میرے خیال میں یہ تمام چیزیں معاملات بگڑے ہیں. نہیں, یہ تو ایک فیک باتیں ہیں. مجھے پتہ ہے کہ آج کل ایسے کلینکس نکلے ہوئے ہیں, بنے ہوئے ہیں جو کہ ٹرانسجینڈر وہاں پر جاتے ہیں, کچھ ایسے ہارمونز لیتے ہیں اپنے آپ کو چینج کرنے کے لیے, کچھ اسٹینسنز لگوا دیتے ہیں, بالوں کے اندر بال لگ جاتے ہیں, کچھ ایسی طرح کرتے ہیں کہ اپنے لیزر ٹریٹمنٹ کرواتے ہیں. تو ٹرانسجینڈر جو ہے وہ بچپن سے اس کی روح خواجہ سراؤں کی طرح ہوتی ہے, خواجہ سراؤں والی ہوتی ہے. وہ چاہتی ہے کہ میں ایک دم سے چینج ہو جاؤں, لیکن پہلے یہ سسٹم نہیں ہوتا تھا. پہلے آہستہ آہستہ وہ اپنے روپ میں آ جاتا تھا, لیکن ابھی ایک دم سے کلینک سے ایسے نکلے ہوئے ہیں کہ وہاں سے اپنا سب کچھ کروا کے وہ ایک دم سے ٹرانسجینڈر آ جاتا ہے. ان کو خبر نہیں ہوتی کہ کمیونٹی کے اندر کیا ہو رہا ہے, اس ٹائم کیا چل رہا ہے, باہر کے لوگ کیسے ہیں, ہماری برادری میں کیا ہو رہا ہے. برادری کی زبان سیکھنا, اس کے ساتھ بیٹھنا, گروؤں کے ساتھ ان کے ڈیروں پہ رہنا, ان سے سیکھنا. پہلے تو ہمیں سیکھنا پڑتا تھا اپنے گرو سے کہ ہماری گرو کیا کر رہی ہیں, یہ کس طرح رہ رہی ہیں, لوگوں سے کس طرح یہ ڈیل کر رہی ہے, کس طرح فنکشن لے رہی ہیں, کس طرح یہ رہائش پہ رہ رہی ہیں. وہ والا سسٹم اب نہیں ہے. ابھی جب ینگ جنریشن آ جاتے تو فوراً وہ فنکشنوں پہ نکل جاتا ہے, وہ بال لگواتے ہیں, چاہے وہ جس طرح بھی اپنے آپ کو وہ چینج کرتے ہیں, لیکن گیٹ اپ بنا کے وہ نکل جاتے ہیں. حالانکہ اس کو رولز کا پتہ نہیں کہ آج مجھے میدان میں جانے, فنکشن پہ جانے, وہاں پر لوگوں کا رویہ میرے ساتھ کیسے ہوگا, مجھے میرا رویہ کیسے رکھنا چاہیے اس کے ساتھ. تو اگر اس کو تھوڑی سی بھی چڑخوانی کرو تو آگے سے وہ گالی دیتے ہیں, کیونکہ وہ تو بچہ ہوتا ہے کہ آپ کا ایسا آپ کا ویسا, تو آگے سے وہ بندہ دل میں رکھ لیتے ہیں. وہ آ کے ان کے ساتھ کندک بازی میں یا ان کو شوٹ کر لیتے ہیں, ان کے اوپر تشدد کر لیتا ہے. جی, تو یہ بات. اچھا, یہ بھی اگر ایک چیز میں صرف فائنڈ آؤٹ کروں, یہ لوگوں کی باتیں ہیں جو لوگ پوچھنا بھی چاہتے ہیں, ان کی دل کی خواہش ہے. آپ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ جو ماں باپ ان کو کم عمری میں اس کو نکال دیتے ہیں, تو یہ ایک زیادتی نہیں ہوتی بچے کے ساتھ کم عمری میں؟ اگر ان کو یہ رکھتے, آپ بھی تو پڑھے لکھے ہیں, آج گورنمنٹ امپلائز ہیں, آج اس مقام پہ پہنچے ہوئے ہیں, تو آپ نے بھی تو پڑھا ہے, تو ان کی یہ تعلیم اور یہ اگر بہتر کی جا سکتی تو وہ بھی تو کسی پوسٹ پہ آ سکتی تھی. تو یہ بھی کوئی جو لوائقین ہے, جو وہ پیرنٹس ہیں, ان کے لیے کوئی میسج دینا چاہیں گے اس موقع پہ, یہ کیوں اس طرح کرتے ہیں؟ میں تو یہ پیغام بھی ان کو دینا چاہوں گی جو پیرنٹس ہیں اور جن کے گھروں میں ٹرانسجینڈر بچے ہیں, کہ ان کو اچھا پڑھایا لکھوایا جائے اور معاشرے کی باتوں سے, معاشرے کی تانوں کی وجہ سے اپنے بچے کو اپنے جگر سے دور نہ کرے. اگر آپ دور کریں گے تو یہی نوبت آئے گی ان کے ساتھ, ٹھیک ہے. تو باہر کے لوگ ہم پہ رحم نہیں کھاتے, ہم ان کے لیے ایک فارمی مرغیوں کی طرح ہے, جو اس کے جی میں آتا ہے وہ ہمیں چاہے ذبح کرے, وہ چاہے ہمیں وہ قتل کرے, ہمارے پوچھنے والا کوئی نہیں. پاکستان کی گورنمنٹ جو ہے اس میں ہمارا کوئی قانون نہیں. جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ 2018 کے حوالے سے ایک بل پاس ہو چکی ہے, لیکن ہمیں اس میں بھی کچھ قانون نہیں مل رہی. جو بندہ گرفتار ہو جاتے ہیں آئے دن ہمارے خواجہ سراؤں کے ساتھ, آپ کو پتہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں کتنے کیس ہو چکے ہیں, لیکن وہاں پر کچھ بھی ایسا نہیں ہے. کہ عدالتی نظام بھی ہمارا خراب, ہمارے جو تانوں کی نظام ہے وہ بھی خراب ہے. حالانکہ میں خود پولیس کمیونٹی کی DRC ممبر ہوں, لیکن جو FIR درج ہوتا ہے, جو بالوں کا دفعہ ہوتا ہے, جو ریپ کا دفعہ ہوتا ہے, جو اور کیسز کے دفعے ہوتے ہیں, تو اس کے متعلق اس طرح نہیں لگی جاتی. اور جب عدالت میں بھی کیس چلے جاتے تو آگے سے بندوں کا اتنا زور ہوتا ہے, بدماشوں کا اتنا پیسہ لگا لیتے ہیں کہ وہ زور زبردستی ہمارے فیملیوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں, ہمارے گرو کو ٹارگٹ کرتے ہیں, ہمارے اسٹوڈنٹس کو ٹارگٹ کرتے ہیں, اور مجبوراً ہمیں ان کے ساتھ صلح کرنا پڑتا ہے.
تو میں یہ چاہ رہی ہوں کہ اگر ہم مجبوراً کریں بھی صلح تو حکومت کو چاہیے کہ عدالتی نظام اتنا سخت کرے کہ ادھر سے جج صاحب ان کی جو وہ منظوری ہے وہ نامنظور کریں، کیونکہ اگر وہ اس طرح نکلتے رہیں گے ہم تو اپنے ڈر کے مارے ان کو ان کے ساتھ صلح کر لیتے، کیونکہ ہماری مجبوری ہوتی ہے. ہمارے خواجہ سراؤ کی اپنی غلطیاں ہوتی ہیں جو اس طرح کے سن کے سامنے آتے، تو سارے خواجہ سرا نہیں ہیں، اور اس میں ایسے خواجہ سرا ہیں جس طرح میں ہوں اپنے آپ کو سپورٹ کر رہی ہوں، ایک سائڈ پہ ہوں، اس طرح باتوں سے بچنا چاہتی ہوں، اس طرح لوگوں سے تعلق نہیں رکھنا چاہتی، بدتمیزیاں نہیں کرتی. تو میں اس طرح کہتی ہوں کہ ہمارے خواجہ سرا بھی اگر اپنے آپ کو چینج کرے تو بہت کچھ چینج ہو سکتا ہے. ان کے اچھا اعلیٰ تعلیم ہے، تعلیم یافتہ ہے، ہنرمند ہے ہماری کمیونٹی کے اندر، تو ان کو چاہیے کہ اس فیلڈ سے الگ کہ آپ لوگ کچھ اور بھی کر سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے اس میں بھی پیسہ کمانے اس میں بھی پیسہ کمانے. بے شک آپ لوگ اپنا فیشن بھی کرتے رہیں، آپ لوگ اپنے گلوکاری کرتے رہیں، آپ لوگ کچھ ڈرامے میں سین کریں، آپ کچھ اور سی ڈی کیسٹس کروائیں. آج کل تو یوٹیوب کا بہت دور ہے، آپ اپنے ایک چینل کھول دیں، اس پہ کھانے پکانا جو جن کا ہنر ہے وہ جس کو ہانڈی پکانا آتے ہیں وہ کریں، اس پہ ویڈیو بنائیں، وہ اپلوڈ کیا کریں، جس طرح کہ آپ خود بھی کر رہے ہیں. جی جس طرح میں اپنی یوٹیوب چینل بھی بنا کے میں شیئر کر رہی ہوں. اور یہ ایسی چینل ہے واحد جو کہ خواجہ سرا کمیونٹی بلادری کی طرف سے کہ جو بھی جس ضلع میں بھی اور جو بھی بات خواجہ سرا کی کمیونٹی کے اندر آتی ہے خوشی غم کے حوالے سے وہ ہم سب اس پہ شیئر کر لیتے ہیں. تو اس پہ کوکنگ بھی آپ کو نظر آئے گا، فیشن کے حوالے سے بھی، بیوٹیشن کے حوالے سے بھی، اور ایز جتنے بھی یہ ہماری کمیونٹی کے ساتھ مسئلے مسائل ہوتے ہیں یہ بھی آپ کو نظر آئیں گے. ایک اور چیز جو سوشل میڈیا میں اس واقعے کے دوران بار بار سوالات ہوتے رہے کہ یہ خواجہ سراؤں کو اکثر جو ہے نا رات کے اندھیرے میں دفنایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ واحد شیزہ سیٹ تھی جس کا قتل ہوا اور جس کے بعد اس کا جو ایک جنازہ ہے وہ ڈی آئی خان یہاں پہ ادا کیا گیا، دن میں روشنی میں ادا کیا گیا، اور ایک جنم وہاں پہ وہ اپنے بھائی جو ان کا شہر تھا وہاں پہ ادا کیا گیا. تو یہ جو رات والا سین ہوتا ہے یہ کیوں ہوتا ہے، کس طرح سے ہوتا ہے؟ ہاں جی، میں یہ بتاتی چلوں یہ ساری فیک اور ایک جھوٹ غلط باتیں ہیں. میں یہ غلط باتیں ہیں میں نے کبھی نہیں دیکھی کہ سارے خواجہ سراؤں کو رات کو ہی دفنایا جاتا ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ ہمارے اوپر صرف الزامات ہیں، ہماری برادری ہماری کمیونٹی کے اوپر. جو خواجہ سرا کی جنازے کی ٹائم جو رکھی جاتی ہیں اور جو قبر کی ٹائم رکھی جاتی ہیں اسی ٹائم پہ اس کو دفنایا جاتا ہے، چاہے وہ دن ہو چاہے وہ رات ہو. ابھی پچھلے دنوں جس طرح واقعی آپ کو پشاور میں نظر آئے تو وہ اگر دن کو ہوئے تھے تو ان کو دن کو جنازہ کر کے ان کو دفنایا گیا ہے، اور جو رات کو واقعات ہوئے ان کو رات کو دفنایا گیا ہے. جی میڈم لیلا بھی موجود ہیں، مائک ان کو دے دوں گا، میرا ہاتھ پہنچ نہیں سکتا، تو وہ تھوڑا سا اس چیز پہ آج آپ کی صوبائی صدر بھی آئی ہیں اور کیا کہنا چاہیں گے کہ پہلی دفعہ ڈی اے خان آپ کے لیے آپ کے ساتھ اسٹینڈ بائی ہوئی ہیں اور اس مسئلے کو کیس کو آپ کو یہ دیکھ رہی ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ السلام علیکم. میں شکریہ ادا کروں گی عادل وقار صاحب کا، اور شکریہ ادا کروں گی آرزو خان صاحب کا. یہ میرے پاس آئی ہیں، پہلی دفعہ آئی ہیں ڈی خان میں اس مسئلے کے لیے. تو انہیں پتہ نہیں تھا کہ مسئلہ کس طرح ہوا کس طرح نہیں ہوا، تو ادھر آ کے میں نے سب کچھ انہیں بتایا کہ یہ جو ہے نا ہمارا شیزہ سیٹ کو قتل کیا گیا ہے. تو مسئلہ یہ تھا کہ یہ واقعہ پہلی دفعہ ہوا ہے زندگی میں ڈی خان میں. پہلے ایک واقعہ ہوا تھا لیکن اس میں جو ہے نا ہمارے جو خواجہ سرا پائل کے ساتھ ایسا واقعہ ہوا تھا لیکن وہ بچ گئی تھی، زندہ ہیں ماشاءاللہ، اور اللہ پاک ان کی زندگی کرے. اور دوسرا جو ہے نا ابھی جو شیزہ کے ساتھ ہوا تو یہ تو بہت برا ہوا، بہت ہی برا ہوا کہ اس میں تو بالکل ہمیں یعنی کہ اس قابل ہی نہیں چھوڑا کہ ہم بالکل پریشان اور اتنے زیادہ وہ ہو گئے کہ ایک تو خواجہ سراؤں کے دل چھوٹے ہوتے ہیں اور دوسرا جو ہے نا اوپر سے لوگوں کے خوف اور چیزیں ہوتی ہیں، تو اس وجہ سے جو ہے نا ہم بہت پریشان تھے. تو آپ کو یہ حوصلہ آپ کو ملا ہے، آپ کے ساتھ صوبائی صدر آئی ہیں، اسٹینڈ بائی ہوئی ہیں، اس طرح کے واقعے میں کوئی آتا نہیں ہے، کوئی پوچھتا نہیں ہے، تو آپ کے لیے تو صوبائی صدر پشاور سے اسپیشلی آئی ہیں جو میں ان کا وہی میں نے کہا کہ ان کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں کہ یہ اتنی دور سے ہمارے لیے آئی ہیں، اور مجھے حوصلہ ہوا ہے کہ یہ اتنی دور سے ہمارے لیے آئی ہیں اور ہمارے مسائل جو ہے نا انشاءاللہ حل ہوں گے، اور ان سے بات چیت کرتے ہیں. آپ یہ بتا دیجیے گا کہ جو یہ واقعہ ہوا اس بندے کے ساتھ، اس شیزہ کا، ان کو اتنے بے دردی سے قتل کیا گیا، اور یہ جو یہ بندہ تھا یہ اس کا کیا لگتا تھا؟ دوست تھا، تماش بین تھا، اس کے ساتھ کیا کنٹیکٹ تھا اس کا؟ بات ایسی تھی کہ تماش بین تھا، کوئی وہ دوست وغیرہ اتنا وہ نہیں تھا کلوز، لیکن تماش بین تھا، وہ فنکشنوں پہ آتا جاتا تھا، پھر ادھر ملنے کبھی کبھی آ جاتا تھا. اس کے بعد جو ہے نا شیزہ کے ساتھ ایسے کبھی کبھی سخت باتیں کرتا تھا، کبھی
नरम बातें भी करता था। तो उसके बाद जो है ना हमें पता नहीं चला कि इनके आपस में क्या बात हुई है क्या नहीं हुई। ये शीज़ा को अपनी फ्रेंड स्वीटी ने कॉल की है कि उधर आ जाए मेरे रूम में, उधर खाना खाते हैं इकट्ठे। तो वो शाम के बाद उधर गई हैं। तो जैसे उधर गई हैं तो उसके बाद वो खाना वगैरह पता नहीं खाया था या नहीं खाया था। मैं तो इधर अपने रूम में थी। तो जब हमें उस टाइम पता चला कि जिस टाइम रात को 11 बजे के बाद, यानी 11:05 थे 10 मिनट थे जो भी टाइम था, तो उस टाइम जैसे हम मुझे इतला मिली कि शीज़ा को जो है ना फैर हो गए शीज़ा पे, तो मैं भाग के गई हूँ। तो शीज़ा उस टाइम मर चुकी थी। तो उसको दो गोलियां मारी थी उसने। और ये सर पे हेड पे जी, एक इधर मारी थी, अच्छा। इधर आके वो जो है ना अच्छा जल के निकली थी। शीज़ा तबीयत की कैसी और थी? एक बाजू पे। अच्छा, और शीज़ा जो थी वो मूड की कैसी थी, तबीयत की शीज़ा कैसी थी? बहुत अच्छी थी और हर किसी के साथ हंसी मजाक और यानी गपशप बदतमीज और नहीं थी। बदतमीज़ नहीं थी, किसी के साथ बदतमीज़ी नहीं और ये करती सच थी थी। कि वो कुरान पाक हाफिज भी जी, थी? कुरान पाक की हाफिज़ भी थी और इस बहुत अच्छी शीज़ा थी। की उम्र कितनी होगी? शीज़ा की उम्र 17-18 साल होगी। अच्छा, ये बंदा जिस टाइम इसने उनको गोली मारी तो उस टाइम शीज़ा के साथ फ्लैट में या कम रूम में कोई और मूरतें मौजूद थी? स्वीटी के रूम में उसको गोली मारी गई। तो जैसे वो नहा के निकली हैं तो उस बंदा अंदर इन हो गया दरवाजे के। तो वो उससे बैर खींच रहा था कि बैर आ जाओ। तो वो बैर नहीं निकल जा रही थी उसके कहने पे, तो उसने गोली मार दी। और स्वीटी जो है ना उस टाइम कमरे से पानी लेके बैर दोस्तों को पानी देने के लिए, कोई दोस्त खड़े थे तो उन्होंने पानी मांगा तो वो पानी देने के लिए बैर निकली हैं। जी, दूसरे ख्वाजसरा। तो जैसे पानी देने के लिए वो बैर निकले तो उसने अचानक ही उसको गोली मार दी। अच्छा, ये कुछ वजूहात सामने आई है गोली क्यों मारी थी? नहीं, ये वजूहात तो सामने नहीं है, बस यही पता चला है कि वो कह रहा था कि मुझे टाइम नहीं देती। अच्छा, ये मुझे टाइम नहीं देती। जी, ये दोस्ती में हमारे साथ ये मुझे टाइम दे, अगर वो नहीं देगी तो मैं इसको शूट कर दूंगा। यानी दरमियान में ये कलामी और फिर इसी वजह से उसको शूट इस वजह से शूट कर दिया। ठीक है, क्या कहना चाहेंगी? डेर इस्माइल खान में फर्स्ट टाइम ये केस इस तरह आया हुआ है ना, इसके बारे में आगे मूरतों को क्या मैसेज देना चाहोगी और क्या इस केस के बारे में कहना चाहोगी? मैं पहले तो ये बात करूँगी कि हम पहली दफ़ा ऐसा केस हुआ है तो हम मुजरिम को जो है ना कैफ़े किरदार तक पहुँचाएँगे इंशाल्लाह। मेरी कोशिश यही है कि हम सारे ख्वाजा इकट्ठे होके उसको कैफ़े किरदार तक पहुँचाएँगे और फांसी के आर्डर जो है ना वो इंशाल्लाह उसके होंगे और फांसी तक पहुँचाएँगे। और दूसरी बात ख्वाजा के लिए ये है कि ख्वाजा जो है ना अभी तो बहुत डरे हुए हैं। मुलजिम का नाम क्या है? मुलजिम का नाम है राशिद। और ये कितने टाइम, जब ये इसकी फौत की हो गई या ये शहीद हो गई, तो कितने टाइम के बाद वो गिरफ्तार हुआ? पुलिस ने कितनी कार्रवाई की, कितने टाइम में? तकरीबन 11 बजे का वाक़या हुआ, हम हॉस्पिटल ले गए उन्हें और उसके बाद जो है ना पुलिस उसे ढूंढते तकरीबन 4 बजे उसे पकड़ लिया था। डेर इस्माइल खान पुलिस की रवैया कैसा रहा? डेर इस्माइल खान की पुलिस बहुत अच्छी है, जिन्होंने वक्ती तौर पे कार्रवाई करके उसे पकड़ लिया है और हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। जनाजा यहाँ पर हुआ डेर इस्माइल खान? जी, जनाजा फिर सुबह हम उसको 8:30 बजे उधर से हॉस्पिटल से इधर ले आए थे अपनी जगह पे, इधर ताज प्लाजा में। तो इधर आके फिर जो है ना हमने जनाजा उसका किया। ठीक। अच्छा, सिर्फ ये बता दें, जिस तरह कि इन्होंने कहा कि पुलिस का रवैया बेहतरीन रहा जी। चंद ही घंटों के अंदर मुलजिम गिरफ्तार सलाखों के पीछे था। तो ये भी पुलिस को क्या मैसेज देना चाहेंगे? बतौर सूबाई सदर भी हैं आप, आपने केसेस देखे हैं, काफ़ी सारे आपने देखे होंगे इस तरह के केसों में इंतहाई सुस्ती दिखाई जाती है, मुलजिम फरार हो जाते हैं, कई सालों तक मिलते नहीं है। लेकिन डीर खान में पुलिस ने वो काम किया है जो चंद घंटों के अंदर बंदा गिरफ्तार करके सलाखों के पीछे किया है। जी, डेर इस्माइल खान पुलिस की तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ, क्योंकि मैं भी उनकी कम्युनिटी की हिस्सा रही हूँ और हूँ भी। तो ये हमारे लिए कम्युनिटी की बहुत फ़ख्र की बात है कि डेर इस्माइल खान में पुलिस इस तरह भी कामयाबी है उनकी, और कामयाब पुलिस है जो कि इतनी जल्दी उन्होंने कार्रवाई की और फ़ौरन बंदा पकड़वा लिया। तो मुझे लग रहा है कि इंशाल्लाह अगर इसी तरह पुलिस की हमारे साथ कोऑपरेशन अच्छी रही तो इंशाल्लाह आइंदा कोई केस भी सामने इस तरह कम्युनिटी के अंदर नहीं आएगा। ठीक हो गया। तो अभी चलते हैं वहाँ पे जहाँ पे वाक़या हुआ था और उसके जो साथ जो दोस्त अहबाब थे उनसे भी ये मुलाकात करेंगे। स्पेशली आज पेशावर से इनका आने का मकसद भी यही था। तमाम रिपोर्ट्स ये ख़ुद भी डील कर रही हैं। इनका ये जो वीडियो तमाम बन रही है, इनका अपना यूट्यूब चैनल भी है, वो हम मेंशन कर देंगे। वहाँ पे ये तमाम स्टोरी भी आएगी, वहाँ पे भी आप इसको सपोर्ट कीजिएगा ताकि इनके जो ना जो तमाम जितनी भी स्टोरीज़ होती हैं, जो भी इशूज़ होते हैं, वो इसी यूट्यूब चैनल्स पे आती हैं और इसी से ही अपनी आवाज़ बन के वो आगे लोगों के सामने लाते हैं। तो आइए चलते हैं और बाकी वहाँ पे फिर गुफ्तगू करेंगे।